इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। पहले तो मैं ये हमारे बार से ये जो हमारे वकील ने अभी बात की कि यहाँ होना चाहिए हाई कोर्ट फैसलाबाद में, मैं बिल्कुल आपसे मुत्तफिक हूँ। हर डिवीज़न के अंदर होना चाहिए। गवर्नमेंट की प्राइमरी जिम्मेदारी कि उनकी आवाम के लिए वो सहूलतें पैदा करें, उनकी ज़िंदगी आसान करें, ये होती है गवर्नमेंट की जिम्मेदारी। तो मैं तो बिल्कुल इसमें बिलीव करता हूँ कि हम डिवॉल्व करें, लोगों को दूर दूर जाना ना पड़े, घर बैठे बैठे उनको चीज़ें हों जो इंशाल्लाह जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम हम नया लेके आ रहे हैं, ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे बेहतरीन। सारे हमने अपनी माजी के तजर्बे जो लोकल गवर्नमेंट के देख के तो एक ऐसा सिस्टम लेके आ रहे हैं कि आप सबको खुशी होगी कि पहली दफ़ा आपके जो शहर है, फैसलाबाद मसलन जो शहर है, ये कभी भी एक ज़हन में डाल लें कि एक प्रोविंशियल डेवलपमेंट फंड से ये कभी शहर ठीक नहीं हो सकता। ना लाहौर, अगर हम ये समझे कि जो डेवलपमेंट फंड पंजाब का उससे लाहौर चलाएंगे, अगर आप लाहौर के ऊपर पैसा खर्च करेंगे बाकी पंजाब के इलाके पीछे रह जाएंगे। सारी दुनिया के अंदर जो शहर होते हैं जो कामयाब, मैं आपको दुनिया के मॉडल्स बता रहा हूं कि लंदन है, न्यूयॉर्क है, पेरिस है, बल्कि तेहरान में मैंने जो जाके देखा, और बल्कि अब मुंबई के अंदर भी वही सिस्टम है। सब शहरों के अपने, अब वो शहर इस तरह चलता है जिस तरह एक मुल्क चल रहा है। उसका अपना मेयर होता है, इलेक्टेड मेयर होता है, जिस तरह लंदन का मेयर इलेक्टेड है, उसकी फिर पूरी कैबिनेट होती है। तो सारे लंदन के मसले लंदन में हल होते हैं और वो फिर अपने पैसे इकट्ठे करता है। अब फैसलाबाद जैसा शहर पाकिस्तान का अमीर तरीन शहर है, लेकिन उसको डिपेंड करना पड़ता है पंजाब से। जब गवर्नमेंट से पैसे आएंगे तो तब सड़कें ठीक करेंगी, तब हॉस्पिटल बनेंगे, तब यूनिवर्सिटी बनेगी। ऐसे मॉडर्न सिटीज नहीं चलती। तो हमारा जो सिस्टम है कि हर शहर का अपना इलेक्शन होगा, मेयर का डायरेक्ट इलेक्शन होगा, इनडायरेक्ट इलेक्शन नहीं होगा कि पहले यूनियन काउंसिल का इलेक्ट हो फिर वो करें। उसके अंदर पैसा चल जाता है बदकिस्मती से, वो पैसे दे के वो बन जाते हैं, वो बड़ा सिस्टम फेल हो चुका है। डायरेक्ट इलेक्शन मेयर का होगा, फिर मेयर अपनी कैबिनेट सेलेक्ट करेगा, उसके अंदर एक्सपर्ट्स होंगे, पानी के एक्सपर्ट्स होंगे, उसके अंदर एजुकेशनिस्ट होंगे। तो वो शहर एक पूरी तरह एक सेल्फ सस्टेनिंग शहर बनेगा और फिर अपने पैसे इकट्ठे करेगा। तो उसके लिए ये भी है कि इतने बड़े बड़े शहरों में अपना एक हाई कोर्ट बनना चाहिए ताकि अपने मसले आपके यहीं हल हो। अच्छा जी, मैं अब आपके सामने फैसलाबाद के सामने, क्योंकि आप पाकिस्तान का जिस तरह मैनचेस्टर कहते हैं, इंशाल्लाह एक दिन मैनचेस्टर कहेगा कि वो फैसलाबाद एक शहर था जो हमारे ऊपर बेस होके तो हमारे से आगे निकल गया। तो आपको तो बस सोचना चाहिए, सोच बड़ी, इंसान को बड़ी सोच रखनी चाहिए। देखें, पहले तो मैं आपको अपनी पॉलिसी बता दूं कि मैं क्या समझता हूं कि मुल्क के लिए क्या पॉलिसी होनी चाहिए, इस मुल्क को हमने कैसे उठाना है। इस वक्त तो हमने ये सोचना ना कि एक पाकिस्तान जिसके ऊपर तारीखी कर्जे चढ़े हुए हैं, पाकिस्तान की तारीख में जो हमें 2018 का पाकिस्तान मिला, पाकिस्तान की तारीख में कभी इतना ज्यादा कर्जा मुल्क पे अंदरूनी और बैरूनी कभी इतना कर्जा नहीं चढ़ा हुआ था, कभी इतने बड़े खसारे नहीं थे। जो भी हमाद ने तकरीर में बताया कि जो हमारा ट्रेड करंट अकाउंट डेफिसिट था वो 20 अरब डॉलर का था, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा डेफिसिट। यानी कि कभी भी कोई मुल्क आगे बढ़ ही नहीं सकता, कभी भी कोई मुल्क की सेहत अच्छी हो ही नहीं सकती जबकि अगर उसके मुल्क के अंदर जो डॉलर्स अंदर आ रहे हैं वो कम है और जो मुल्क के बाहर डॉलर जा रहे हैं वो ज्यादा है। यानी ये जब तक खसारा है, ना उस मुल्क की सेहत कभी ठीक हो सकती है, ना जो क्रेडिट एजेंसीज हैं दुनिया की वो कभी भी कहेंगे कि जी मुल्क की रेटिंग अच्छी है। वो हमेशा उस मुल्क को कहेंगे कि ये थोड़ी देर के बाद ये क्राइसिस में चला जाएगा। और सबसे बड़ा क्राइसिस क्या आता है कि उसकी करेंसी डिवैल्यू हो जाती है। जब जितना बड़ा आपका करंट अकाउंट डेफिसिट, उतना प्रेशर आपकी करेंसी पर पड़ता है, और जब करेंसी गिरती है तो क्या होता है, महंगाई आ जाती है।
ہمیں بڑا برا بھلا کہا گیا جی مہنگائی کا، لیکن پوچھیں کہ مہنگائی کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ سب سے بڑی وجہ یہ کہ جو ٹریڈ گیپ تھا پاکستان کا، کہ کتنی پاکستان کے اندر امپورٹس آ رہی ہیں اور پاکستان کتنی ایکسپورٹس کر رہا ہے، اس میں اس ملک کی تاریخ کا وہ خسارہ تھا 40 ارب ڈالر کا، جو آج تک کبھی ملک اس کے قریب بھی نہیں گیا۔ جب 40 ارب ڈالر کا ٹریڈ گیپ ہو تو اس میں ملک کے کرنسی نے تو گرنا ہی ہے، اور کرنسی کو کیسے بچایا ہوا تھا؟ پہلے ہمارے پاس ریزروز کم تھے، فورن کرنسی ریزروز، وہ ریزروز بھی بلڈ اپ کر رہے ہیں قرضے لے کے ریزروز بلڈ اپ کر رہے ہیں، اور وہ ریزروز کو خرچ کر رہے ہیں روپے کو سٹیبل رکھنے کے لیے۔ اور وہ جو پیسہ تقریباً میرے خیال میں 15 یا 20 ارب ڈالر انہوں نے 5 سال میں صرف پھینکا روپے کو اوپر رکھنے کے لیے، اس سے کہ آرٹیفیشلی روپے کو اوپر رکھا، ریزروز بھی اپنے ضائع کر دیے، اور سب سے زیادہ نقصان اپنی ایکسپورٹرز کو اور اپنی انڈسٹری کو پہنچایا، کیونکہ امپورٹ سستی ہو گئی ہیں، ایک تو انڈسٹری ادھر مار کھا گئی، اور جب ایکسپورٹس مہنگی ہو گئی تو ایکسپورٹس ہو نہیں رہی تھی تو ہماری ایکسپورٹس بھی گر گئی۔ تو جو ہمیں پاکستان ملا تھا وہ سب سے مشکل حالات میں، اور یہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے کہ اسد عمر نے مجھے جب فائنانس منسٹر تھے تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم لوگوں کو بتا نہیں سکتے کہ ہمارے پاس پیمنٹس دینے کے پیسے نہیں ہیں کہ اوپر رن ہو جائے گی، یعنی روپے اور گر جائے گا۔ اس لیے ہم بڑے مشکل وقت سے گزرے تھے، اور ہمارے باہر کے دوستوں نے ہماری اس وقت مدد کی جس کی وجہ سے ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے۔ اور ڈیفالٹ آپ کو پتہ ہے، ڈیفالٹ کا مطلب یہ کہ روپے کے اوپر سیدھا پریشر روپے پہ جانا تھا، ہماری باہر ٹریڈنگ رک جانی تھی، ایکسپورٹس رک جانی تھی، اور روپے نے اور مزید گر جانا تھا۔ تو اللہ نے ہمیں اس بڑے مشکل وقت سے نکالا، اور آج جو جدھر ہم کھڑے ہیں، میں صرف اس سے پہلے آپ کو اپنی فلسفی بتا دوں۔ دیکھیں، ہم جب بڑے ہو رہے تھے، اسکولوں میں تھے 60s میں، تو 60s میں پاکستان ایک مثال دیا جا رہا تھا ڈیولپمنٹ ورلڈ کے اندر، کہ ہمارا پاکستان کا ماڈل بتایا جاتا تھا دنیا کو کہ یہ دیکھیں، یہ پاکستان کو دیکھیں یہ کیسے ترقی کر رہا ہے۔ ملیشیا، ساؤتھ کوریا، جو ساؤتھ کوریا آج دیکھیں کدھر پہنچ گئے، انہوں نے پاکستان کا جو فرسٹ 5 ایئر ڈیولپمنٹ پلان تھا، انہوں نے اسے سیکھا تھا۔ اور پاکستان کی دنیا میں عزت کیوں تھی؟ کیوں دنیا میں جب پاکستان کا پریزیڈنٹ جاتا تھا امریکہ تو امریکن پریزیڈنٹ ایئرپورٹ پہ اس کو ریسیو کرنے آتا تھا؟ اور پاکستان کی ایک دنیا کے اندر ایک سٹیچر تھا، اور وہی نہیں، ہمارے ادارے بھی مضبوط تھے، ہماری جو ہاسپٹلز تھے، ہماری یونیورسٹیز تھیں، ان کو ریکگنائز دنیا میں کیا جاتا تھا۔ اور میرے ساتھ ملیشیا کے شہزادہ کے جسن میں پڑھتے تھے، مڈل ایسٹ سے لوگ یہاں آیا کرتے تھے۔ آج جو دبئی لوگ چھٹیاں منانے جاتے ہیں، دبئی کے جو شیخ تھے وہ کراچی اپنی چھٹیاں منانے آتے تھے۔ تو پاکستان کا ایک مقام تھا۔ ہم کیسے نیچے آئے، یہ بڑی دکھ بھری کہانی ہے، لیکن اس کی ایک بہت بڑی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان دنوں میں رائٹ لیفٹ کی پالیٹکس تھی، ان دنوں میں کولڈ وار پیک پہ تھی، پاکستان میں پوری لیفٹسٹ موومنٹ چلی ہوئی تھی، سوشلسٹ موومنٹ۔ اور جب 1970 کے اندر جب ذوالفقار علی بھٹو جیتے تو انہوں نے سوشلزم، اسلامک سوشلزم کے نام پہ نیشنلائزیشن شروع کر دی۔ جب انہوں نے نیشنلائزیشن شروع کی تو اس وقت پاکستان کی انڈسٹری بھی ڈیولپ ہو رہی تھی، ہمارے بینک، پرائیویٹ بینکس بھی تھے، یعنی پاکستان ایک بڑی اوپر کی ٹریجیکٹری پہ جا رہا تھا۔ لیکن کہا یہ جاتا تھا کہ 22 خاندانوں کے اندر ساری پاکستان کی دولت محدود ہو گئی۔ یہ 22 خاندان کا پورا ایک چلا کہ پاکستان میں تھوڑے سے لوگوں کے پاس پیسہ جمع ہو گیا۔ ہونا کیا چاہیے تھا؟ دیکھیں، ہمیشہ اپنی زندگی کا تجزیہ انسان کو کرنا چاہیے۔ کامیاب انسان ہمیشہ اپنی زندگی کو سوچتا ہے کہ میں کیا کر سکتا تھا تو بہتر ہو سکے۔ کامیاب ادارے بھی یہی کرتے ہیں، سارا وقت اپنی انالیسز کرتے ہیں کہ ہم کیسے اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ جب ماضی کی غلطیوں کو اب مانتے ہیں تو اب اوپر جاتے ہیں۔ ہم نے کیا غلطی کی؟ ہم نے بجائے اس کے کہ جو اگر پیسہ تھوڑے سے خاندانوں کے پاس چلا گیا تھا تو قانون ایسے لے کے آتے کہ وہ پیسہ نیچے چلا جاتا غریبوں کے اوپر، جو چائنا نے کیا ہے۔ چائنا نے جیسے پچھلے 30 سال میں
انڈسٹریلائز ہوا اور ان کی دولت بڑھتی گئی تو انہوں نے وہ پیسہ استعمال کیا لوگوں کو غربت سے نکالنے کے لیے. اور انسانی تاریخ میں کبھی بھی اتنے زیادہ لوگ غربت سے نہیں نکلے 30 سال میں جو انہوں نے 70 کروڑ لوگوں کو چائنا نے غربت سے نکالا. کی دولت بڑھائی, اس دولت سے انہوں نے لوگوں کو غربت سے نکالا. ہمیں بھی یہی کرنا چاہیے تھا. ہم نے نیشنلائزیشن پہ چلے گئے, ساری ہم نے اپنی انڈسٹریلائزیشن روک دی, اور ایک مائنڈ سیٹ بھی بدل گیا کہ جس طرح ہمارے جو بیوروکریٹس بھی تھے, کئی پولیٹیشنز بھی یہ تھے کہ کوئی اگر زیادہ پیسہ بناتا تھا تو اس کو بری چیز سمجھی جاتی, جرم سمجھا جاتا تھا. کبھی بھی ایک معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکتا جب آپ پروفٹ میکنگ کو, منافع کمانے میں اگر آپ اس کو جرم کہہ دیں. کیونکہ کوئی انویسٹ اس لیے تو نہیں کرتا کہ وہ خراج دینے کے لیے انویسٹ تو نہیں کرتا, وہ پیسے بنانے کے لیے کرتا. لیکن ہاں, جائز طریقے سے پیسہ بنائے, ٹیکس بھی دے, پروفیٹیرنگ نہ کرے. یہ جو اس کو چینی کا مافیا ہے, انہوں نے یہ جو بھی کمپٹیشن کمیشن کی رپورٹ آئی ہے تو انہوں نے تو یہ کہا کہ انہوں نے مل کے کارٹلائزیشن کی ہے, مونوپلی بنا کے تو چینی کی قیمت اوپر لے کے گئے. اس کے خلاف ہے. آپ جائز طریقے سے نفع کمائیں, گورنمنٹ ہم خوش ہوتے ہیں کیونکہ جب نفع بنے گا ہی تو مزید اور سرمایہ کاری ہوگی. تو جو ہماری اب پالیسی ہے, میں آج آپ کو کہہ دوں کہ ہماری اب پوری کوشش ہے کہ پاکستان انڈسٹریلائزیشن کی طرف چلے, پاکستان اپنی ایکسپورٹس بڑھائے. گورنمنٹ کا کام اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے. یہ جو بھی حماد نے کہا ایز آف ڈوئنگ بزنس, اس میں سارا وقت اب ہماری گورنمنٹ کام کر رہی ہے کہ کیسے ہم اپنے بزنس کمیونٹی, اپنے سرمایہ کاروں کے لیے آسانی کریں تاکہ وہ سرمایہ کاری کریں, تاکہ نوکریاں پیدا ہوں, تاکہ ہم روزگار بڑھائیں اور تاکہ ہم غربت کم کریں. تو یہ جو سائیکل تب ہوگا جب ہم اپنی انڈسٹریل کلاس کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے. تو ایک تو وہ بھی ہم کر رہے ہیں. ایف بی آر کے اندر اس وقت مسلسل ایک ریفارم پروسیس چل رہا ہے, آٹومائزیشن کی طرف جا رہے ہیں, ٹیکنالوجی کو استعمال کر رہے ہیں تاکہ یہ جو بیچ میں سے یہ جو ہیومن انٹریکشن کم ہو, تاکہ جو رشوت لی جاتی ہے اور جو ہراسمنٹ کی جاتی ہے وہ کم ہو. تو یہ مسلسل اب ہماری ایک جدوجہد چل رہی ہے. جو ہم نے انسینٹیوز دی اپنی ایکسپورٹرز کو, مجھے بڑا اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ اس کا نتیجہ آ گیا, ہماری ایکسپورٹس بڑھنی شروع ہو گئی ہیں. ہم ایک مشکل وقت میں, یعنی یہ جو کرونا کا جو یہ پچھلے 6 مہینے گزرے ہیں, ساری دنیا کے اوپر ایک مشکل ترین وقت سے دنیا گزری ہے. اس سے اللہ کا کرم ہے کہ ہم نے جو فیصلے کیے اس مشکل وقت میں, ہم نے اپنے غریب لوگوں کو بھی بچا لیا, یعنی بچا لیا بنسبت باقی ملکوں میں جو ہو رہا ہے, جو ہندوستان میں ہو رہا ہے. اس وقت ہندوستان میں غربت بڑی تیزی سے اوپر گئی ہے. ہم نے جو فیصلے کیے اس سے ہم نے اپنے غریب لوگوں کو بھی بچا لیا, اور اس کے علاوہ ہم نے اپنی انڈسٹری کو بچا لیا, ایکسپورٹرز کو بچا لیا. اور یہ ہمارے فیصلے اس لیے بہتر ہو گئے کہ مسلسل ہم نے بیلنس کرنا تھا کہ ایک طرف لوگوں کو کرونا سے بھی بچانا تھا, دوسری طرف اپنے ملک کو بھی بچانا تھا, اپنی معیشت کو بھی بچانا تھا, اپنے انڈسٹری کو بھی بچانا تھا. تو یہ اس کے لیے میں اپنی ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو کرونا کی ہماری جو NCOC بنی ہوئی تھی, مسلسل ہمیں انہوں نے ایکسپرٹس کے ساتھ مسلسل ہمیں فیڈ بیک دیتے رہے, اس کے لیے ہمارے فیصلے اچھے ہوئے. دوسری طرف حماد کو اور اکنامک ٹیم کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی سارا وقت سوچا کہ انڈسٹری کو نقصان نہ ہو, کیسے اپنے لیبر کو بھی وہ رکھ سکیں, اور ان کے لیے انہوں نے فیسلٹیز پیدا کی. اسٹیٹ بینک گورنر, اس نے بڑا زبردست کام کیا, مسلسل کوشش کرتے رہے, میٹنگز ہماری ہوتی رہی, ہم اپنی بزنس کو, اپنے لیبر کو بچاتے گئے. تو اس لیے آج یہ ٹھیک کہتے ہیں حماد کہ WHO نے, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے آج پاکستان کی مثال دی ہے کہ وہ چند ملکوں میں سے جنہوں نے سب سے بہترین نیویگیٹ کیا کرونا کے دنوں میں.
वैसे मैं ये ज़रूर कह दूं कि अभी एक सेकंड वेव आ रहा है, हम देख रहे हैं कि केसेस फिर से बढ़ रहे हैं, और इसलिए आज हमने ये बाहर छोटी फंक्शन की है, और 300 लोगों से ज़्यादा फंक्शन नहीं है। और मैं जिन्होंने नहीं मास्क पहने हुए, मैं सबको कहूँगा कि प्लीज़ ये मास्क पहने, क्योंकि ये अल्लाह ने एक दफ़ा हमें बचा लिया है। एहतियात करके हम कोई चांस ना लें कि हमारी अगर ये खुदा न खास्ता तेज़ी से अगर ये फैल गई और हमारे हॉस्पिटल्स पे प्रेशर पड़ गया तो हमें प्रॉब्लम्स आएंगे फिर इकॉनमी के ऊपर और फिर गुर्बत के ऊपर। तो अपनी मैं इंडस्ट्री को आखिर में मैं जो आपको आज ख़ास तौर पे यहाँ आया, एक तो मुझे बड़ी खुशी थी कि मैं जब यहाँ इलेक्शन से पहले आया था तो पावर लूम्स बंद हो रही थी, कई फैक्ट्रियाँ बंद हो रही थी और वो रियल एस्टेट की तरफ जा रही थी, और बड़ा मुश्किल हालात थे फैसलाबाद के। तो मुझे बड़ी खुशी थी आज जब मैंने अपने ये एमपीज और एमएनए से पता चलवाया, उन्होंने कहा जी आजकल लेबर नहीं मिल रही टेक्सटाइल की। तो मुझे बड़ी खुशी हुई इस चीज़ की कि शुक्र है हमारी रोज़गार बढ़ रहा है। मुझे एक और भी मीटिंग्स के अंदर बड़ी अच्छी बात आज सजेशन दिया गया, और मैं अपने चीफ मिनिस्टर को ये कहूँगा कि हमें अब स्किल्स, टेक्सटाइल स्किल्स के लिए इंस्टीट्यूट्स बनानी है ताकि उनको ट्रेनिंग करवाएं, क्योंकि आपको वैल्यू एडिंग के लिए भी आपको लेबर चाहिए। तो वो लेबर के लिए, उसके लिए, क्योंकि जो स्किल टेक्सटाइल का अब जो लेबर है, जो वर्कर है, वो अब उसकी डिमांड बढ़ गई है और वो मिल नहीं रहा। तो इसलिए हमें उसको भी करना चाहिए, क्योंकि इंशाल्लाह हम जैसे जैसे हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, और मैं आपकी जिस तरह हमाद ने भी आपसे सबसे अपील की कि मज़ीद और आप इन्वेस्टमेंट करें, और इन्वेस्टमेंट इस सोच से करें और बेफिक्र होकर करें कि ये अब आपके पास ऐसी गवर्नमेंट आई है जो कि जिसका काम है आपके मसले हल करना, जो ऐसी गवर्नमेंट आई है जिसने आपके लिए एक स्टेबिलिटी देनी है, एक ऐसी प्रिडिक्टेबिलिटी देनी है कि आप जो भी अपनी इन्वेस्टमेंट करें आपको ये फिक्र ना हो कि एकदम कोई ऐसी पॉलिसी चेंज होगी जो एकदम आपकी इंडस्ट्री को अफेक्ट करेगी। हमारा काम है आपकी इंडस्ट्री की मदद करना, क्योंकि उससे एक आप रोजगार लोगों को देंगे और दूसरा वेल्थ क्रिएट करेंगे। मुल्क में जितनी जितनी आप दौलत बढ़ती जाएगी, मुल्क में आसानी होगी अपने कर्जे वापस करने में। हमारे ऊपर एक तो कर्जों का पहाड़ चढ़ा हुआ है, और वो तभी हम उतार सकेंगे जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी और जिससे वेल्थ क्रिएशन होगी, पैसा आएगा ही तो हम कर्जे वापस करेंगे। तो इसलिए हमारी ये पॉलिसी है कि हम आपको पूरी तरह सपोर्ट करेंगे, फैसिलिटेट करेंगे, आपके लिए आसानियां पैदा करेंगे। फैसलाबाद वो शहर है जो कि पाकिस्तान की इंडस्ट्रियल सिटी है, जिसके लिए इंशाल्लाह आप देखते रहेंगे कि अभी सीएम पंजाब से भी बात हो रही थी कि आपके लिए आपकी सड़कों का जो भी हाल है इसको इंशाल्लाह इसमें भी इन्वेस्ट करेंगे। कराची हमारा है, उसके लिए हमने बड़ा पैकेज तैयार किया हुआ है, क्योंकि ये नहीं कि फैसलाबाद ने मुझे वोट दी और कराची ने मुझे वोट दी, इस वजह से नहीं, क्योंकि आप पाकिस्तान के इंडस्ट्रियल हब्स हैं। आप ऊपर जाएंगे तो पाकिस्तान ऊपर जाएगा। तो इसलिए हमारी पूरी कोशिश है आपकी मदद करने के लिए। वो और बात है कि आप में माशाल्लाह इतना शऊर था कि आपने सही पार्टी को वोट दे दी, लेकिन उसके बावजूद हम इसलिए करेंगे क्योंकि हमारी इस वक्त इंडस्ट्रियलाइजेशन, ये 1960s के बाद ये पहली दफा वो गवर्नमेंट आई है जिसका मेन पॉलिसी, इसका फैसला किया हुआ है हमने कि हमने पाकिस्तान को इंडस्ट्रियलाइज करना है। तो जो भी आगे पॉलिसीज बनेंगी आपके साथ मुशावरत में बनेंगी। हम कॉन्स्टेंटली आपके साथ मुशावरत इसलिए करेंगे कि आपकी इनपुट आएगी तो हम आपकी रुकावटें दूर करते जाएंगे। और फिर अल्लाह का शुक्र है कि जो इस वक्त पाकिस्तान के इंडिकेटर्स हैं, हमारी जो इकॉनमी चलनी शुरू हो गई है, हमारी जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है जो कि सबसे ज़्यादा शहरों में लोगों को रोज़गार देती है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चल पड़ी है, और उसके साथ 30 और इंडस्ट्रीज जो रिलेटेड हैं उनके अंदर काम शुरू हो गया है। और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को जो पैकेज दिया वो भी पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा एक अपनी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को इस तरह का पैकेज दिया है। तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, और उसके अलावा जो हमने अपने वर्कर्स को अब ट्रेन करना है, लेबर को ट्रेन करना है ताकि वो भी वैल्यू एडेड हो। वो भी मुझे पता है कि
پرابلمز آ رہے ہیں ہماری اب انڈسٹریلائزیشن کے اندر، تو وہ ساتھ ساتھ ہمارا چلے گا. ہم نے اپنی جو بینکنگ سیکٹر ہے، جو ہم نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے، کبھی بھی اسٹیٹ بینک نے اس طرح کی اپنی انڈسٹری کی اور کنسٹرکشن سیکٹر کی مدد نہیں کی جو آج وہ کر رہا ہے. وہ بھی کانسٹنٹلی آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے. اور میں آخر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں. میں جو پاکستان کی جو انڈسٹریلسٹ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو پھر سے آخر میں شور کرتا ہوں کہ ہمارا انٹرسٹ یہ ہے کہ آپ جس طرح ایک دفعہ 60s میں انڈسٹریز کو پوری طرح پروموٹ کیا گیا تھا اور اس کی وجہ سے پاکستان آگے نکل گیا تھا سارے خطے میں، اسی طرح اب بھی ہم آپ کو کریں گے. میری ریکویسٹ صرف آپ کو یہ ہے کہ جو آپ کا لیبر ہے، جو مزدور ہیں، ان کا ساتھ ساتھ جیسے جیسے آپ کی حالت بہتر ہوتی جائے، مزدوروں کو آپ نے نہیں بولنا، ان کے لیے بھی آپ نے ان کی بھی سیلریز کا آپ نے دھیان رکھنا ہے. بہت بہت شکریہ.